भगाना छोड़ दो, शाम तले खिड़की तले यूं सीटी बजाना छोड़ दो, यूं सीटी बजाना छोड़ दो, बोला उसे जन्मी को खुद से न खाना छोड़ दो, शाम तले खिड़की तले यूं सीटी बजाना छोड़ दो, यूं सीटी बजाना छोड़ दो। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हो आप लोग? फिट फाट होंगे, ठीक ठाक होंगे। सबसे पहले मैं अपनी इंट्रो थोड़ी सी आपको करवाऊँ। मैं हूँ गौहर बल्ती, गिलगित बल्तिस्तान से व्लॉग्स और फोटोग्राफी वगैरह ट्राई करता रहता हूँ। बाज़ लोग हमें पसंद भी करते हैं, मशकूर है उन सब के। ये क्या कि सूरज पे घर बनाना, ये क्या कि सूरज पे घर बनाना, फिर उस पे छाँव तलाश करना, खड़े भी होना तो दलदलों पे, फिर अपने पाँव तलाश करना, खड़े भी होना तो दलदलों पे, फिर अपने पाँव तलाश करना, चले भी आना शहरों में चमकते ख्वाबों को साथ लेकर, चले भी आना शहरों में चमकते ख्वाबों को साथ लेकर, बुलंद बाला इमारतों में, फिर अपने गाँव तलाश करना। आज की व्लॉग की इब्तिदा एक लतीफ़े से करूँगा। कहते हैं कि एक बिजनेसमैन जो है ना समंदर के सैर को निकला एक मछिरे के साथ, और वो मछिरे की जो एक्टिविटीज़ है दिन भर नोट करता रहा। उसने देखा कि मछिरा जो ना थोड़ी सी मछलियाँ पकड़ता था और वो रिलैक्स करता था, आराम करता था। बिजनेसमैन से रहा नहीं गया और पूछा कि आप जो ना सिर्फ इतनी मछलियाँ क्यों पकड़ी हैं, आप जो ना ज़्यादा भी पकड़ सकते हैं, आप जस्ट चंद दाने पकड़ के आपने रिलैक्स किया। तो मछिरा कहता कि मैं उनसे क्या करूँगा, क्योंकि मेरे लिए इनफ है, मेरे फैमिली के लिए, अपने के लिए, फूड के लिए इसी को भेजूँगा, आज का दिन तो मेरे लिए ही काफ़ी है। तो वो कहता कि आप ज़्यादा पकड़ेंगे तो आप एक अच्छे से जो ना अभी आप हाथ से चलाते हैं इस बोट को, कल को आपके पास मोटर का बोट होगा और आप और ज़्यादा मछलियाँ पकड़ेंगे। तो वो कहता कि मैं उन और मछलियों से क्या करूँगा। बिजनेसमैन कहता है कि आप जो ना कि आपके पास बहुत सारे पैसे आएंगे और आप मज़ीद 4-5 बोट आप परचेज़ करेंगे। तो मछिरा फिर कहता है कि मैं 4-5 बोट से क्या करूँगा। बिजनेसमैन कहता है कि यार आप आराम करेंगे, ज़ाहिर बात है, आप उन बोट को रेंट पे दे देंगे और आप ख़ुद आराम करेंगे। तो मछिरा कहता है कि अभी मैं क्या करूं, अभी मैं तो आराम ही कर रहा हूं। तो आज की स्टोरी लतीफ़े का जो मकसद है तमहीद बांधने का, मैंने भी अपनी ज़िंदगी की जो चंद बहारें हैं वो मैंने शहरों में गुजारा है। आफ्टर ICS में गया था आला तालीम के लिए पिंडी इस्लामाबाद। तो वहाँ पे मैं तकरीबन 9-10 साल रहा हूँ, और उसके बाद जब गांव में आया तो वही सड़कें, वही कच्चे मकानात, वही कच्ची सड़कें और वही मसाइल, इन सभी को देखा। तो उस वक़्त बहुत ज़्यादा जहन में आता था कि हम उन चीज़ों के हक़ में आवाज़ उठाएं, जिस तरह गांव की सड़क पक्की हो, अच्छा लकड़ी के पुल की जगह पर जो ना RCC पुल बने, इस तरह लोग जो ना जो मवेशियाँ हैं उनको छोड़ के गवर्नमेंट जॉब करे, और इस तरह जो छोटे छोटे खेतों में हम काम करते हैं, खेती बाड़ी करते हैं, इन चीज़ों को अपग्रेड करे या उनको छोड़ दे, सभी जॉब करे, सब जो ना बिज़नेस खोले। जिस तरह सड़क के पास जो है ना अगर किसी की खेत हो तो उसको जो है ना वहाँ पे दुकान बनाए, वहाँ पे बिज़नेस स्टार्ट करे, या इस तरह होटल्स स्टार्ट करे। इस तरह बहुत सारे सवालात मेरे जहन में जो ना पैदा होता था कि हम जो ना, क्योंकि ज़ाहिर बात है एक अरसा शहर में रहने के बाद, इसी तरह हस्पतालों के बारे में, स्कूल्स के बारे में, गवर्नमेंट इंस्टीट्यूशन के बारे में, बाकी सारी चीज़ें अपग्रेड हों, लोगों की लाइफस्टाइल अपग्रेड हो। और उस वक़्त एक न्यूज़पेपर में भी काम करता था, तो
بڑا دل کر رہا تھا، کیونکہ ایک لمبے عرصہ میں شہر میں ادھر سے یہ چیزیں سوچ کے آیا تھا کہ یہاں آ کے سارا ان چیزوں کے حق میں آواز بلند کروں گا اور لوگوں کو موٹیویٹ کروں گا، اپنی جو بھی ہم کر سکتے ہیں، جس طرح ہم ٹرائی کر سکتے ہیں، ان سبھی کے بارے میں ہم جو نا اسٹرگل کریں گے. مگر ہم جو نا کچھ زیادہ ہی عرصہ وہاں پہ رہے تو پھر ہمیں احساس ہو گیا کہ ہم جو بھی ہیں نا وہ ٹھیک ہیں. جس طرح مچھرے نے کہا نا کہ ہم جو نا ان سبھی کے بعد کیا کریں گے، کہ ہم آرام ہی کریں گے، ریلیکس کریں گے، کہ آپ کے پاس پیسے ہوں گے پھر آپ انجوائے کریں گے. تو وہی سٹوری جو نا میرے ذہن میں اب بھی جو نا اب یہ آ گیا کہ ہم جو نا جس طرح ہیں، کیونکہ آپ کے پاس جابس ہوں گے، آپ کے پاس ٹائم نہیں ہوں گے اور آپ کے پاس فراغت نہیں ہوگا، تو پھر وہی آپ سٹرگل کریں گے، پھر آپ انہیں لائف کے آنے کی طرف کوشش کریں گے. اور پھر اسی طرح ہم گاؤں میں ہر جگہ پہ روڈ بنائیں، ہر جگہ پہ سڑکیں پکی ہوں، ہوٹلس ہوں، مکانات پکے ہوں اور دکانیں ہوں، تو پھر ہم جو نا وہی گرینری کو ترسیں گے، وہی کھیتوں کو ترسیں گے. جس طرح شہروں میں لوگوں کی زندگی ہے، اب وہ بھی وہی چاہتے ہیں کہ کہیں پہ ایسی ٹھنڈی جگہ ہو، خاموش ہو، سائلنٹ ہو اور اسی طرح جو نا لائف گزرے. تو گھوم پھر کے پھر وہیں پہ ہی آتا ہے کہ ہم جو نا زندگی میں ان علاقوں کو اپ گریڈ کرنے کے سوچتے ہیں یا انہی چیزوں سے بیزار ہیں. کل کو پھر جو نا سیاحت، کیونکہ انہی جگہوں میں سیاحت ہے، انہی تازہ ہواؤں میں جو نا سب کچھ ہے. ظاہری بات ہے، دولت ہے، صحت ہے، تو انسان کے پاس سب کچھ ہے. تو اس وقت یہی چیزیں بہت زیادہ جو نا کھائے جا رہے تھے کہ ہم جو نا لائف کو اپ گریڈ کرنا چاہیے یا اس طرح. پھر شہر میں ہم زیادہ عرصہ رہنے کی وجہ سے ہمیں جو نا یہ بات اچھی طرح جو نا آ گئی سمجھ میں کہ ہمیں جو نا جس طرح ہیں، جس طرح ہم مویشیوں سے ریلیٹ ہیں یا ان کے ساتھ کام کرتے ہیں یا جس طرح ہم جو نا کھیتی باڑی کرتے ہیں یا جس طرح انہی چیزوں کے ساتھ ہم منسلک ہیں، وہ اسی طرح رہیں ہم. اور اسی طرح جو نا سڑکیں کچے ہی رہیں، اسی طرح روڈ، اسی طرح مکانات اسی طرح کچے ہی رہیں، کم ہی مکانات ہو، دکانیں کم بنے، ہوٹلس نہ ہو، تب بھی جا کے جو ہے وہی نیچرل ماحول ہم رکھ سکتے ہیں. ادروائز امپاسبل ہے کہ یہاں پہ لائف میں جو نا اب ہر کوئی زندگی کی دوڑ میں ایسے بھاگے جا رہے ہیں کہ بہت ہی مشکل ہے کہ آپ کو اس میں کوئی سکون نظر آئے، آپ کو کوئی تسلی ہو، آپ ریلیکس کریں، لائف کو انجوائے کریں. تو بات وہی ہے بزنس مین کا آنسر کہ ظاہری بات ہے انجوائے کریں گے، آپ آرام کریں گے، تو وہ تو ظاہری بات ہے پہلے سے ہی کر رہا ہے، وہ پہلے ہی سے اس کی لائف جو ہے انجوائے ہے، وہ زندگی کے دوڑ میں نہیں ہے اور وہ سمپلی جو نا جس طرح ہے اسی پہ شکر کرتے ہیں، اسی پہ آرام کرتے ہیں. تو اس کے پاس صحت بھی ہوگی، اس کے پاس سب کچھ ہوں گے، خوشی ہوں گے. اور جو لوگ اس ریس میں لگ جاتے ہیں، پھر 5 کشتیاں نہیں رہتی، پھر 10 کشتیاں، پھر 20 کشتیاں، پھر ہو سکتا ہے اس سے بہری بیڑے جو ہے نا خریدنے کی جو ہے نا پھر اسی کے تگ و دو میں رہیں گے. پھر اسی طرح جو ہے نا زندگی کی لالچ اور یہ سب کچھ انسان کو کہیں کا نہیں چھوڑتا. تو یہ بات جو ہے نا مچھرے کی جو بات ہے کہ ہم جو ابھی لائف انجوائے کر رہے ہیں، ابھی بھی ہم کر رہے ہیں. تو بہت سے لوگ یہاں پہ وزٹ کے لیے آتے ہیں تو بھی وہ بھی یہی کہتے ہیں کہ یہاں پہ جو نا پکے روڈ ہونے چاہیے اور اس طرح یہاں پہ کوئی 5 اسٹار ہوٹل ہونا چاہیے. اچھا اس طرح مطلب جو بھی فیسلٹی شہر میں ہے، شہروں میں ہے، وہ چاہتے ہیں کہ وہ یہاں پہ بھی ہو. ظاہری بات ہے جب یہ اس طرح کی فیسلٹیز یہاں پہ ہوں گے تو پھر اس کے بعد وہ چیزیں نہیں رہتی، وہ نیچرل جو سراؤنڈنگ ہے یا جو نیچرل جو کمفورٹ آپ کو کرا دیتی ہے، وہ ساری چیزیں پھر اویلیبل نہیں ہوں گی. تو بس یہ باتیں تھوڑی بہت ذہن میں آ رہا تھا آپ سے شیئر کروں، امید ہے کہ آپ کو پسند آئیں گے.